بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. اللہ عز و جل نے قرآن مجید میں یہ وعدہ فرمایا ہے ادعونی استجب لکم، تم مجھے پکارو میں تمہاری دعاؤں کو قبول کرتا ہوں. تو جو کل ختم قرآن ہوا، بلکہ 145 ختم قرآن اب تک مجھے ملے ہیں امریکہ سے، اور 100 ملا ہے پاکستان سے یتیم بچوں سے، 245 ختم قرآن ہو گئے ہیں. وہ 245 ختم قرآن ہم بخشتے ہیں کل کے افطار کے بانیان کے مرحومین کو، آج کے افطار کے بانیان کے مرحومین کو، اور ڈے ون سے جنہوں نے اپنے اپنے مرحومین کے لیے افطار اسپانسر کیے تھے، ان سب کے مرحومین کو، اور جتنے مومنین مومنات پہلے روزے سے آج 28ویں روزے تک تشریف لاتے رہے ان کے مرحومین کو، آج کے جو ہمارے اسپانسر ہیں حاجی ظہیر عباس چٹھا اور مبشر حسین چٹھا، ان دونوں بھائیوں کے مرحومین اور ان کی بیگمات کے مرحومین مرحومات کو ہم بخشتے ہیں. اور اسی طریقے سے ہم جو سید محسن علی شاہ، سید حیدر علی شاہ کے مرحومین مرحومات کو، اور مصعب علی کے مرحومین مرحومات کو، اور جو اس وقت موجود ہیں 28ویں روزے کے دن مومنین مومنات المہدی سینٹر میں، ان کو، اور ہمارے عمیر میاں کی جو بیگم ہیں ان کی دادی اور نانی کو، جن کو میں کل بھی بخش چکا ہوں، نام بھی ان کا لے چکا ہوں، ان کو ہم بخشتے ہیں. اور اس وقت جتنے بھی مومنین تشریف فرما ہیں ان سب کو، سب کے مرحومین کو ہم بخشتے ہیں. اور جو کل موجود تھے جن کے نام میں تقریباً سب کے پڑھ چکا ہوں، ان سب کے مرحومین کو بخشتے ہیں. اور اس 145 ختم قرآن، فاتحہ و اخلاص، سورہ یاسین جو آج ہم نے پڑھی، سورہ ملک جو آج ہم نے پڑھی، سورہ واقعہ جو آج ہم نے پڑھی، سورہ وضحا، سورہ التین، سورہ اللیل، سورۃ القدر، سورۃ انشراح جو ہم نے آج پڑھی، اس کا بھی ثواب انشاءاللہ ہم بخش رہے ہیں. سلمان مرزا، مشری بیگم، نازنین بیگم، سلطان مرزا، آئل حسن، سبت حسین، سیدہ بیگم، نرگس بیگم، جلال رضوی، تقی مرزا، آمنہ خاتون، سیدہ بیگم، ننی بیگم، سید اختر حسین، شہید آغا، عزیز آغا، رشید آغا، احمدی آغا، حنا بیگم، دادی بی بی، زکی حسین، تقی رضا، سروت آرا، رضیہ سلطانہ، رحیمہ بیگم، محمد رحیم شیرازی، حسینی بیگم، محمد رضا شیرازی، محمد علی شیرازی، سید احمد علی، گلزار احمد، مختار احمد، عزیز بانو، امیر بانو، امتیاز حسین، زمرد حسین، زوار حسین، ندیم رضا، شمیم حیدر، رئیس حیدر، سمانی بیگم، کشور سلطانہ. اس دفعہ ماشاءاللہ انتظامیہ نے بہت تعاون کیا ہے، میں بڑا ممنون ہوں. اللہ تعالیٰ انتظامیہ کو جزائے خیر دے. اگلی دفعہ میں انشاءاللہ رمضان کے لیے اپنی انتظامیہ لاؤں گا، جوان بچے ہوں گے وہ میری معاونت کریں گے، پورا رمضان جوان بچے میری معاونت کریں گے، کیونکہ میں چاہتا ہوں کہ یہ تھک چکے ہیں، بزرگ ہیں، ان کے لیے ہم دعا دیں گے انشاءاللہ، اور انہی کے بچوں کو انشاءاللہ لائیں گے. میں ان کا ثواب بخشتا ہوں. محمد علی زیدی، ابن کاظم زیدی، سید اکبری بانو، رضوان حسین، سروت جہان، محمد علی زیدی کی بیٹی جو ہیں، سید عظمت حسین زیدی، سیدہ فاخرہ سلطان، رضیہ بیگم، مزمل نقوی، موجد حسین نقوی، اور اظہر زیدی کے جمیع مرحومین مرحومات کو، سجاد شاہ، ابن ولایت شاہ، امتیاز شاہ، ابن ولایت شاہ، نیلم شاہ، کنیز مظہر ارشاد، کبرا بی بی، فضل شاہ، غلام عباس، غلام مصطفیٰ، سیدہ طہرہ، کبرا بی بی، اکبر علی، فاطمہ بی بی، سیدہ حسین، نور فاطمہ، حیات بی بی، بھاگ شاہ، ہنجورہ بی بی، سید غلام رضا شاہ نقوی کے مرحومین مرحومات کو میں ان ساری چیزوں کو بخش رہا ہوں. سید مدار حسین، ابن فضائل،
رضوی، شبی فاطمہ بنت دائم حسین، تبسم زارا بنت قمر حسین، شاہد حسین ابن مرتضیٰ حسین، رخسانہ شاہد بنت شاہد حسین، محمد ہاشم ابن غلام بریر، سعید سعد الحسن، اظہر حسین، نصرت جعفری، شائق حسین ابن خادم حسین، سفتین زیدی، زہرہ خاتون، مدد علی زیدی، غریبہ بانو، ریحانہ خاتون، نوشاد رضا۔ میں بخش رہا ہوں یہ سارے قرآن اور سارے سورے، سارا ثواب غلام مرتضیٰ جعفری کو اور مندرجہ ذیل کو، ستوت جعفری، محمد صغیر، رفعت حسین، مراد علی جعفری، وفادار عباس جعفری، شاندار عباس جعفری بنت زہرا، مدر عباس، صدر جہان، ماجد حسین رضوی، عابد حسین رضوی بنت فاطمہ، ظہور الحسن، محمد ظہیر، راضیہ بانو بنت صغیرہ، سید شبی الحسن موسوی، شاہد حسین زیدی، محمد عباس زیدی، صفدر رضوی، سارا علی، غلام علی زیدی، رفعت حسین، دبیر حسین رضوی کو ان کا ثواب میں بخش رہا ہوں۔ یہ دو دو تین تین دفعہ دے دیا ہے، خدا ان کو ہدایت فرمائے۔ ظہیر الحسن، بلقیس بانو، انام رضوی، خیر الزمان رضوی، علی الیاس رضوی، شبی الحسن، لائق رضوی، مومنہ خاتون، طالب رضوی کو، سید میرا شاہ، ابرار حسین شاہ، مصطفیٰ، تمام ترمزی برادران جو ہیں، ترمزی فیملی جو ہے ان کے مرحومین کو، عمیری کے سسرال کے سارے مرحومین مرحومات کو، حاجی سلامت علی کے بھی میں مرحومین والدین شریفین کو بخشتا ہوں اس کا ثواب۔ کنیز فاطمہ، قاری ابو بکر، وزیر احمد، نصیر احمد، فضل دین، عنایت بی بی، قادر بخش، رحمت علی، علی احمد، سلطان بی بی، عبد القادر، سلطان علی خان، نواب علی خان، عنایت علی خان، سردار علی خان، میرا بخش، الہی بخش، رحیم بخش، کریم بخش، مراد بی بی، عزیز بی بی، ظفر خان، الطاف حسین، غلام نبی، عبد الرحیم، عبد الکریم، غلام فاطمہ، حاجی محمد علی، سکینہ بی بی، محمد اکرم، محمد لال، محمد چراغ، محمد اقبال، غلام رسول اکبری، دلاوری، رفعت، اختر حسین، عطا حسین، انوار الحق، محمد یعقوب، آمنہ بی بی، ارشاد بی بی، محمد رفیق، محمد اسلم، محمد اسماعیل، فضل احمد، فضل کریم، فتح محمد، چراغ بی بی، بشیرہ بی بی کو، غلام جعفر ابن غلام حسن، صغرا بی بی بنت طالب حسین، طالب حسین ابن خدا بخش، سکینہ بی بی، غلام حسن، عیدو بی بی، صادق علی، غلام حیدر، فقیر حسین، صادق حسین، اجاز حسین، نیاز حسین، غلام حسین، عمران علی، غلام نقی، عنایت علی، محمد علی، گلزار حسین، فرحین مقصود، مرید حسین، طالب حسین، زبیدہ بی بی، غلام فاطمہ ملک، محمد علی کو، حاجی رحمت خان، حاجن راج بیگم، بیگم و چودھری محمد نواز، چودھری محمد عارف اور چودھری ولایت حسین کو، مولانا عطا اللہ، ملک شیر، محمد خضر حیات، نور محمد، الطاف حسین، محمد حیات، سرفراز خان، محمد ممتاز، آسیہ بیگم، منظور فاطمہ، میاں محمد، امتیاز حسین، امام بی، جند وڈی، صاحب خاتون، زینب بی بی، دولت بی بی، کنیز فاطمہ، مولانا شوکت، ملک مسعود حسین کو۔ یہ میں ثواب بخش رہا ہوں مختار حسین کے مرحومین کو، حسن رضا کے مرحومین کو، خاور خاوری کے مرحومین کو، نذیر چٹھا کے مرحومین کو، حاجی رضا گجر کے مرحومین کو، ماجد حسن کے مرحومین کو، سفیر علوی کے مرحومین کو، صمد خان کے مرحومین کو، گوہر کاظمی کے مرحومین کو، خلیفہ فیملی کے مرحومین کو، الطاف حسین ملک کے مرحومین کو، راجہ فدا حسین کے مرحومین کو، تقی عباس کے مرحومین کو، سجاد علی شاہ جعفری کے مرحومین کو، جاوید حسین، حاجی جاوید حسین کے، آغا جاوید حسین کے مرحومین کو، انور علی شاہ نقوی کے مرحومین کو، خاص طور پہ سروت بی بی کو اور فیاض شاہ کو، مہد اور احد کے مرحومین کو، آوان فیملی، ملک فیملی کے مرحومین کو، عابد اوان کی فیملی کے، فہیم رضا کے مرحومین کو، اسد عباس کے مرحومین کو، سجاد حسین، ایک ایک فیملی کے دس دس نام لکھے ہوئے، فلانے کے مرحومین، فلانے کے، ایک بندے کا نام لکھنا چاہیے، شاہ جی سچ کہتے ہیں، اللہ تعالیٰ ہدایت فرمائے۔ چودھری ذوالفقار ورق کے مرحومین کے لیے میں بخش رہا ہوں، صفدر موسوی کے مرحومین کو بھی بخش رہا ہوں، سید ظفر اقبال جعفری کے مرحومین کو، آغا جاوید، سجاد نقوی کے مرحومین کو، راجہ شاہد تنویر کے مرحومین کو، سید الحاج محمد اصغر نقوی نجفی کے مرحومین کو، زاہد شاہ کے مرحومین کو، اختر علی شاہ کے مرحومین کو جو غصہ کر رہے ہیں، محمد اقبال کے مرحومین کو، خلیفہ نفیس الحسن کے مرحومین کو، غلام رضا نقوی کے مرحومین کو، اظہر زیدی کے مرحومین کو، فرخ کے مرحومین کو، عمران نقوی، محسن شاہ، سلیم نقوی، مبشر زیدی، سخی شاہ، باقر جعفری، حسن جعفری، خلیفہ رضا، سبتین بخاری، اعجاز بخاری، علی احمد رضوی، معین بخاری، ملک عمران، مبشر چٹھا، عمیر شاہ نقوی، یہ پتہ نہیں کون ہے عمیر شاہ نقوی،
ظہیر چٹھا، حسن نقوی، رضوان کاظمی، محمد بخاری، عمار زیدی کے مرحومین کو، خورشید انور کو، غلام نبی چٹھا، رحمت خان چٹھا، محمد خان، غلام حیدر، ممتاز بیگم، اے ڈی چودھری، روبینہ ساجد، مجاہد کاظمی، ذوالفقار شاہ، غضنفر بخاری، نصر جعفری، غلام مرتضیٰ جعفری، لال شاہ بخاری کو، ڈاکٹر ظفر نقوی کے بھائی ہیں ان کو میں یہ بخش رہا ہوں، سید منشا علی ابن سید سجاد حسین، آ گیا ہے نا، پھر دوبارہ ابھی آ گیا، ابھی تو ابھی امتیاز حسین، سجاد حسین ابھی ابھی آئے، جی جی، مجھے یہ غلام نبی چٹھا، ممتاز بیگم، محمد خان چٹھا، نواب بی بی، رحمت خان، فضل بی بی، غلام حیدر چٹھا، لدتا رسول بی بی، سکینہ بی بی، سردار خان کو بخش رہا ہوں، علیکم السلام، محمد شریف شاہ، محمد خلیل شاہ، حاکم بی بی، محمد شاہ، غلام زارا ابن محمد شریف شاہ، فضل حسین، معصوم شاہ، غلام صغرہ، امام شاہ، اظہر عباس، امیر عباس، آصف شاہ، فضل حسین شاہ، سبزہ بی بی، پروین فاطمہ، یوسف شاہ، رفیق شاہ کو میں بخش رہا ہوں، اور جو اسپانسر تھے ہمارے افطار کے ان کے مرحومین کو، حاجی چودھری محمد رضا گجر کے مرحومین کو، اپنے مرحومین کو، ملک فیملی کے، حاجی سلامت علی کے مرحومین کو، فہیم رضا کے مرحومین کو، ارشد جعفری کے والد اور جبی مرحومین کو، امجد جعفری کے مرحومین کو، تاج رضوی کے مرحومین کو، ان کی والدہ کو خاص طور پہ، سجاد حسین، رضوان اللہ خان، سجاد حسین شاہ، محمد اقبال، نعیم نقوی، سلیم نقوی، رضوان کاظمی، حاجی رضا عباس، عباس رضا رضوی، عباس رضا رضا عباس نے، سید ضمیر عابد رضوی، مختار حسین، محسن ندیم، میاں صفدر کمالیہ، خواتین جو ہیں جتنی بھی تشریف فرمائے، جتنی بھی افطار سحر لاتے رہی، خاص طور پہ ہمارے اختر علی شاہ کی دختر نیک اختر جو میرے لیے سحری لاتی رہی اور انشاءاللہ آج بھی لائیں گی، اور ہمارے زبیر میاں کی جو بیگم ہے ان کے لیے بھی، ان کے مرحومین کو بھی بخشتا ہوں کیونکہ خاص طور پہ انہوں نے بھی خدمت کی ہے، مرتضیٰ جعفری فیملی، اختر عباس، چودھری اختر عباس، عمران حیدر، شبیر رضا، عباس حیدر، اظہر زیدی، محسن شاہ، طارق شیخ، صبا شیخ، انور شاہ نقوی، راجہ حسن رضا، زبیر گوندل، اختر شاہ، تہذیب الحسن، جمیل شاہ، اویس بٹ، صاحبزادہ ساجد علی کے مرحومین کو، ملک احمد خان، ماسٹر نیاز چودھری کیسر کے مرحومین کو، عابد اوان کے مرحومین کو، خلیفہ نفیس حسن کے مرحومین کو، خلیفہ ناصر کے مرحومین کو، معین بخاری، اجاز بخاری، راشد زیدی، علی احمد رضوی، حیدر شاہ، محسن شاہ، ظہیر چٹھا، مبشر چٹھا، صفدر موسوی، محمد نذیر چٹھا کے مرحومین کو، اور یہی ہے نا، تالے بی بی، فضل شاہ، نور شاہ، کبری بی بی، اکبر شاہ، عباس شاہ، اسوار علی شاہ، مصطفیٰ شاہ، نور فاطمہ، فاطمہ بی بی، سین بی بی، حیات بی بی، بھاگ شاہ، ہجورہ بی بی، دو قرآن بھی پڑھے گئے ہیں ان کے لیے، ان کو بھی پہنچے، ایک مولا علی کو قرآن ہدیہ کیا ہے، اور وہ جو جنہوں نے ہدیہ کیا ہے وہ ہدیہ ان کا ظفر جعفری کے والدین صفدر شاہ، فیاض بیگم، نصر شاہ، ظفر جعفری کی مسز کے والدین کو پہنچے، منظور حسین شاہ جو کلے والے، اچھا وہ نہیں، مدینہ کے، اچھا ٹھیک، ان کو بھی پہنچے، وہ بھی ہمارے بزرگ تھے، ان کو بھی پہنچے، ان کا نام قدرت نے، مسرت بیگم اور عنایہ کی صحت کے لیے بھی دعا کرتے ہیں، ان شاہ فیملی کے مرحومین کو اس کا ثواب پہنچ جائے، آغا جاگے نہ جاگے، مبشر زیدی، نسیم، ڈاکٹر نسیم حیدر، سید علی اختر کاظمی، اقبال فاطمہ، غلام عسکری کاظمی، زاہدہ بیگم، دو قرآن، ایک مولا علی کو ہدیہ کیا ہے اور وہ ہدیہ بھی ان تک پہنچے، اور جو ان کو ہدیہ کیا وہ بھی ان تک محمد و آل محمد کے صدقے میں پہنچے، سجاد حسین نقوی منڈی والے جو ہیں ان کی فیملی کے مرحومین، سید عنایت حسین شاہ، کبری بی بی، بنت بھاگ شاہ، ارشد مہدی، ابن محمد خان، اکبر علی شاہ، سید نور شاہ کو بھی یہ ثواب پہنچے، راجہ غلام حسن، غلام فاطمہ، راجہ عبدالغفور جوہر نظامی، منظور فاطمہ، حسن اختر جلیل، راجہ آفتاب حسین، راجہ فیض محمد فتح بی بی، راجہ عنایت اللہ کنیز صغرہ، اور راجہ حسن رضا نے دو قرآن پڑھے ہیں وہ ان کو بھی پہنچے، اور جبھی مرحومین جو راجہ صاحب کی فیملی کے ہیں ان کو پہنچ جائیں، اکبر شاہ، ارشاد بی بی، فاطمہ بی بی، زینب بی بی، قربان شاہ، نور شاہ، کبری بی بی، زوجہ نور شاہ، بہادر شاہ، عنایت شاہ، رسول بی بی، صغرہ بی بی، رسول بی بی، شہاب الشاہ، غوث شاہ، عنایت شاہ، منظور شاہ، بشیر شاہ، حاجرم بی بی، عنایت شاہ، زہرہ بی بی، بہادر شاہ، فاطمہ بی بی، شہاب الشاہ، حسنات شاہ، راجے شاہ، میر شاہ، فضل شاہ، طالب بی بی،
فضل شاہ اسوار شاہ، فضل شاہ عباس شاہ، فضل شاہ ابن فضل شاہ، غلام مصطفیٰ شاہ، حسین بی بی، حیات بی بی، فاطمہ بی بی، کرم بی بی، زارہ بی بی، زینب بی بی، زیبن بی بی، زیبن بی بی، تحسیر عباس، علی حمزہ، گلاب شاہ، فاطمہ بی بی، مختار بی بی، گلاب شاہ، گلزار شاہ، حیات شاہ، فاطمہ، میر شاہ، شیر شاہ، حسن شاہ، بہار شاہ، نور شاہ، معظم شاہ، شاہ شکور، میرا علی، سید سلیمان، صلاح الدین، شرف الدین، کمال الدین، عثمان مبارک، سید عثمان، سید ابن امیر، سید جلال الدین، نظام الدین، مخدوم نور، نصیر الدین، احمد نیر، احمد کبیر، مخدوم شاہ، احمد شبیر، جلال الدین شاہ، اچوی سادات، اچ والے سارے سادات کے جد اعلیٰ، سلطان علی، سید امیر، سید المدد۔ اور بتائیں، اور ہیں؟ چلیے، اتنا سا کام تھا، تھوڑا سا اگر آرگنائز کر کر رہتے تو کل بھی ہو سکتا تھا۔ وہ آگے، ان میں سے جو اردو میں لکھے آگے ہیں، انگریزی ہماری بنیادی زبان نہیں ہے، لہذا معاف ہے، اردو میں جو لکھے ہیں ہم نے پڑھ لیا۔ جو ناراض بھی ہوئے ہیں، میں یہ کلپ بن رہا ہے، ان سے میں معافی چاہتا ہوں، جو ناراض بھی ہو گئے ہیں۔ ظاہر ہے میں غریب پر ہی ناراض ہوتے ہیں، نہ کوئی آغا مختار پہ ناراض ہوتا ہے، نہ خابر صاحب پہ ناراض ہوتا ہے، نہ حاجی سلامت علی پہ، مجھ غریب پہ ہی سب ناراض ہوتے ہیں، ان پہ کوئی نہیں ناراض ہوتا۔ تو میں ان سے معافی مانگتا ہوں، میری جتنی بساط ہے، جتنی میری سکت ہے، ہمت ہے، میں ہمت سے بڑھ کے آپ کی خدمت کی ہے، میں نے رمضان میں ڈٹ کے کی ہے۔ میری خدمت قبول نہ ہو تو کوئی اور مولوی بلا لیجیے گا، وہ ایک کبھی نام لے جائے تو میرا نام بدل دینا، وہ ایسا پھر مولوی بلا لیجیے گا کہ جو کسی کا ہی نام نہیں لے گا، وہ صاف کہے گا کہ یہ نام وام کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ تو اس کی قدر کریں جو میں نے تھوڑی بہت خدمت کی ہے، اور تھوڑا شکریہ بھی ادا کریں، یہ نہ کہیں ہر وقت غصے ہی نہ کرتے رہیں، شاہ جی ہمیشہ ہی غصہ کرتے رہتے ہیں، تھوڑا سا ذرا شکریہ بھی ادا کریں کہ ایک بندہ روزے سے بھی ہے بیچارہ، ساری رات جاگتا بھی ہے، خدمت بھی کرتا ہے، بلائیں بھی لیتا ہے۔ تقریباً میں نے کسی کا نام نہیں چھوڑا، جتنے نام ریپیٹڈ بھی تھے ان کا بھی، اور آخر میں میں ان کے لیے بھی دعا کرتا ہوں جو کل پہلے آئے تھے۔ میں جناب 40 نسلیں کو لینے تیار ہوں، میں تو تھکتا نہیں ہوں، جب سے میں نے یہ آیت پڑھی ہے نا، لا یسم الانسان من دعاء الخیر، خیر کی دعا سے انسان نہیں تھکتا۔ میں تو انسان بھی ہوں، مومن بھی ہوں، مسلمان بھی ہوں، مومن بھی ہوں، شیعہ بھی ہوں، انسان نہیں تھکتا دعاء خیر سے۔ جو تھکتے ہیں وہ انسان نہیں ہے، وہ جانور ہیں جو تھکتے ہیں۔ یہ میں ان چند بندوں کے لیے بھی دعا کرتا ہوں، ان کے مرحومین کے لیے بھی، ان کی صحت کی، ان کے مرحومین کی مغفرت کی، کیونکہ یہ جو قرآن کا جو ہوا تھا ختم قرآن کل، یہ اس وقت موجود تھے جب میں نے لکھے تھے نام، محمد اقبال، ظفر اقبال شاہ، اختر علی شاہ، مولانا ملک سفیر حسین علوی، آغا قبلہ مختار حسین، اسی طریقے سے علی گوہر کاظمی، حسن چٹھا، ملک الطاف حسین، اور زاہد حسین شاہ، احد انور علی شاہ، سجاد علی شاہ جعفری، حاجی محمد رضا گجر، ملک حسن رضا، فیضان چٹھا، ملک عابد حسین آوان، خاور علی خاوری، سجاد حسین شاہ منڈی والے، ان کے لیے خاص دعا کرتا ہوں، یہ اس وقت تک آ گئے تھے تو ان کے لیے بھی دعا کرتا ہوں، اور خاص طور پہ اپنے خاص شاگرد ہمارے ثاقب سید رضوی کے لیے دعا کرتا ہوں جو 3 دن کے لیے یہاں آئے ہیں، آج بھی رہیں گے، کل بھی رہیں گے، پرسوں جائیں گے، ان کے لیے خاص دعا کرتا ہوں۔ یہ خاص طور نہیں، روزے رکھ رہے ہیں، سارے روزے رکھے، میں اس کو مبارکباد دیتا ہوں، اس کے گھر والوں نے ایک روزہ نہیں رکھا، کیوں ایسے ہی ہے نا، ہاں، اور اس نے سارے روزے رکھے، تو یہ میرے شاگردوں میں اور نان شاگردوں میں فرق ہے، اور بہت سارے اور بھی ہیں جو چھپے ہوئے ہیں، میں سب جانتا ہوں، انہوں نے روزے نہیں رکھے ہیں، باتھ روموں میں پانی پیتے رہے ہیں، میں ان کو جانتا ہوں، مجھے علم ہے، میں ٹائم بھی بتا سکتا ہوں کہ کس ٹائم پہ وہ پانی پیتے رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کی اس جال سازی کو حقیقت میں بدل دے کہ اگلے سال وہ روزے رکھے انشاءاللہ۔ یہ جو اب سیشن کیا ہے، یہ خاص طور پہ اس لیے کیا ہے کہ جو ناراض ہیں وہ راضی ہو جائیں، اور اس کو کلپ بھی ڈال دیں گے اس کے اوپر یوٹیوب پہ بھی، آپ بھی ذرا آگے میسج کر دیجیے گا۔ تقریباً کسی کا نام چھوڑا نہیں ہے،
اور اگر کسی کا نام رہ گیا ہو تو میں ان سے معافی چاہتا ہوں، اللہ تعالیٰ بھی معاف کرنے والا ہے، آپ بھی معاف کر دیجئے گا، جو خدمت ہو سکتی تھی ڈٹ کے کی ہے، مگر مجھے یقین ہے کہ بندے کبھی راضی نہیں ہوتے ہیں انشاءاللہ۔ آج کے بعد بھی کئی لوگ کہیں گے جی ساڑا نا تو لے ہی نہیں، لہذا اللہ تعالیٰ بس سب پہ رحم فرمائے۔ ہمارے وہ جو کاظمی صاحب آئے ہیں کہ نہیں، جو کاظمی ہیں، جو رضوان کاظمی آ گئے نا، ان کے لیے بھی دعا کی تھی، ہاں ان کو بھی بالکل کی تھی، سب کے لیے کرتے ہیں، اور جن کے نام نہیں آتے وہ تھوڑے سے پیسے ٹکرائیں تاکہ پھر نام، جو پیسہ مجھے دیتا ہے اس کے نام میں بھولتا نہیں ہوں، تھوڑی سی نیاز ٹکرا دیں نا تاکہ، کیوں حاجی صاحب، اب حاجی صاحب کا کبھی نام بھولا ہوں، یہ ہوں یا نہ ہوں، تو اس لیے تھوڑا تھوڑا آپ عید پہ لے آئے نا، عیدی لے آئے میرے لیے، عید لے آئے، اچھی خاصی عیدی لے آئے، تو پھر پتہ چلے نا مقابلہ ہو کے سنڈر میں کتنے پیسے آئے ہیں اور میرے کتنے پیسے بنے۔ ایک ایک سو تو کچھ بھی نہیں ہے، لاتے نہیں ہیں نا، مگر لاتے نہیں ہیں، یہ جو دعا میں نے کرائی ہے یہی میں اگر سنی ہوتا تو میں کہتا ہر بندہ $100 لے آئے، ورنہ یہ دعا نہیں پہنچے گی، سنی تو یہی کہتے ہیں کہ یہ دعا کھڑی رہے گی پہنچے گی نہیں، پہلے لے آؤ $100 لے آؤ۔ جی ہاں جی ہاں، تسیم کاظمی کا کر دی، میں نے خود کر دی، مجھے یاد ہے تسیم حیدر کاظمی، اللہ تعالیٰ ان کو بھی بخشے، اور جتنے بھی ہمارے میرے استاد تھے، جتنے میرے بزرگ تھے، جتنے میرے محسن ہیں، جنہوں نے مجھے طالب علمی کے زمانے میں قرض وغیرہ دیا تھا یا معاملت کرتے رہے، مراجع کرام جو شہدائے ملت جعفریہ ہے، وہ جن کا کوئی پڑھنے والا نہیں ہے، ان سب کو میں اس کا ثواب ایصال کرتا ہوں، اور ایک فاتحہ کی اجتماعی درخواست کرتا ہوں، یہ فاتحہ بھی ریکارڈ ہو جائے، اور اس کے بعد انشاءاللہ میں مجلس کے لیے خود بیٹھ جاؤں گا، آج پڑھنے والے نہیں پڑھیں گے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اهدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد، ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد، ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد، اللہ الصمد، لم یلد ولم یولد، ولم یکن له کفوا احد۔ اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات، الاحیاء منهم والاموات، تابع اللہم بیننا وبینهم بالخیرات، انک مجیب الدعوات، انک علی کل شیء قدیر۔